أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ بقرہ کی 3 آیات کی تلاوت کی گئی، آیت نمبر 122، 123، 124. پہلی 2 آیات میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو مخاطب کیا ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. تو چار کرسی رکھ دیجیے. اور بنی اسرائیل کو جو یہ زوم تھا کہ ہم ہی اللہ تعالیٰ کے بہت چہیتے بندے ہیں، لاڈلے بندے ہیں، ہمارے لیے جنت جو ہے فکس ہے ایک طور سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جنت نو ڈاؤٹ فکس ہے، لیکن ان بندوں کے لیے جو ابراہیم علیہ السلام جیسے، تمہارے جیسے بندوں کے لیے نہیں. اور تمہاری جو یہ خام خیالی ہے تو یہ محض ایک دعویٰ ہے. اگر بندہ بننا ہے تو ابراہیم جیسا بندہ بنو، تو یقینی بات ہے دنیا میں بھی ہم تم کو نواز دیں گے اور آخرت میں بھی نواز دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے یا بنی اسرائیل اس کو، بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کر دیا کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے کتنے معاملات میں آزمائے اور ہر میں وہ 100% پورا ان کو پایا. تو آج انشاءاللہ ہم جو ہیں ابراہیم علیہ السلام کی کہانی آپ کے سامنے رکھیں گے، اور اس کا لیول جو ہوگا صرف بچوں کے لیے، یعنی یہ 8ویں 9ویں 10ویں 5ویں 6ویں کے بچے جو ہے یہ کہانی سمجھ سکے، سن سکے. اور آپ لوگوں کو سنانا یہ مقصود ہے کہ آپ لوگ سن کر کے اپنے بچوں کو سنائیں، چراغ سے چراغ جلائیں. اور یقینی بات ہے کہ قربانی کا ٹائم جیسے قریب آئے گا تو بچے سوال کریں گے، یہ ابو قربانی کیا ہے، ابراہیم علیہ السلام کون تھے، کیوں قربانی کرتے ہیں، اتنے جانور کو کیوں کاٹتے ہیں. تو آپ کو معلوم رہے گا، تو لوہا جب گرم رہے گا اسی پر چوٹ ماریں گے تو فوراً اثر بھی کرے گا. اس کے بعد جو پھر جو ہفتہ آئے گا تو پھر ہم بڑوں کے لیے جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو پیش کریں گے. یہ کہانی معلوم رہے گا تو حوالہ دے کر کے ہم بات سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ان کو اتنا عظمت دیا تو وہ عظمت کس بنیاد پر دیا. تو یہاں پر جو ایک آیت ہے، بس اگر ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے ان کے شان میں کوئی آیت نازل نہیں ہوئی ہوتی اور یہ صرف ایک آیت نازل ہوئی رہتی تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے جو ہے منقبت میں جو ہے کافی تھی ایک آیت. تو وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ. امتحان لینے والا خود کہہ رہا ہے کہ یاد کرو ابراہیم کو، کہ جب کہ اس کے رب نے ان کو بہت سارے بڑے بڑے معاملات میں آزمایا، امتحان لیا، اور ہر امتحان میں وہ پورا ہو، اور نہ صرف یہ کہ 99 نمبر پاس سے، 100 میں 100 آؤٹ آف 100. اب یہ جو ہے امتحان لینے والا خود کہتے کہ بھائی سوال جو تھے وہ بہت ہارڈ تھے، کوشچن جو میں رکھا تھا بہت ہارڈ رکھا تھا، امتحان جو میں لیا ہوں بہت ہارڈ لیا ہوں، آسان نہیں لیا، لیکن سامنے والا نمبر پانے والا ایسا ہے کہ 100 میں سے 100. یہاں تک کہ امتحان لینے والا نے کہا کہ بس اب ہو گیا، اب کتنا امتحان، یعنی امتحان کے بھی انتہا ہو، امتحان کا بھی امتحان ہو، کہ اس سے آگے کوشچن ہے ہی.
تو اس لحاظ سے ابراہیم علیہ السلام کے شان میں اللہ تعالیٰ نے یہ نازل کیا کہ وَعِذِبْ تَلَىٰ اِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، یہ نقرہ ہے تفخیم شان کے لیے، بہت بڑے بڑے معاملات، چھوٹے معاملات میں تو سب کو آزمایا جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان کا مقدر ہے آزمائش، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو دنیا میں بنایا ہوں امتحانی کے لیے بنایا، تو امتحان تو ہر ایک کو ہونے ہیں، لیکن پرسنالٹی کے حساب سے جو پیپر رکھے جائیں، جیسے پورے کیمپس میں امتحان شروع ہو جاتا ہے اپریل میں اور جو ہے یہ سمجھے کہ اکتوبر وغیرہ میں، لیکن پانچویں کے لیے پانچویں کے حساب سے کوشچن بنتے ہیں، اور کالج کے لیے کالج کے حساب سے بنتے ہیں، گریجویٹ کے لیے گریجویٹ کے حساب سے بنتے ہیں، تو انسانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہی اللہ ہے جس نے موت و حیات کا سلسلہ چلایا ہے، کیوں چلایا، سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اس لیے چلایا کہ میں جاننا چاہتا ہوں، امتحان لینا چاہتا ہوں کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے کون برا عمل کرتا ہے، یعنی موت و حیات کا سلسلہ چلانے کا مقصد جو ہے امتحان ہے، آزمائش۔ اب اس امتحان کا سبجیکٹ کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا سبجیکٹ ہے کہ میں جو سبجیکٹ رکھوں گا کہ ہر بندہ میری عبادت کرے اور میرے علاوہ کسی کی عبادت نہ، پروف کرے کہ وہ میرا ہی بندہ ہے اور وہ غیر اللہ کا بندہ نہیں، یہ سبجیکٹ رہے گا۔ اور پیدا کیوں کیا ہوں، امتحان کے، امتحان کا سلیبس کیا ہے، عبادت۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسان اور جنات کو نہیں پیدا کیا مگر عبادت کے لیے، یعنی اس امتحان کا سبجیکٹ کیا ہے، عبادت، عبادت میں کمپرومائز۔ اب عبادت کو آپ جب پھیلائیں گے تو پتہ چلے گا اس میں ساری اطاعت آ جائے گی، یہ مراسم عبودیت جو ہے یہ جو ہے مراسم ہے، ورنہ عبادت کا مطلب اللہ تعالیٰ کی مکمل اطاعت خوش دلی کے ساتھ۔ تو اب اس معاملے پہ جو ہے آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو سب سے ہارڈ امتحان لیا اور ہر بندے کے سامنے جو ہے پیش کر دیا کہ تمہارا بھی دعویٰ ہے کہ میں آپ کا بندہ ہوں، ہر نماز میں ہر رکعت میں بولتے ہو نا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں اور رہیں گے، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں اور چاہتے رہیں گے، ہر ایک کا دعویٰ یہی ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا تو یہی دعویٰ کیے، اور ہر نماز کے ہر رکعت میں یہی عہد کو تجدید کیے کہ اللہ تیرے ہی بندے ہیں اور بندے رہیں گے اور تجھ سے ہی مدد چاہتے چاہتے رہیں گے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ پھر جو ہے نماز پڑھنے کے بعد نافرمانی کیوں کرنے لگتے ہو، پھر دھوکہ دینے کیوں لگتے ہو؟ تو جب یہ ایٹیچیوڈ رہتا ہے کہ نماز میں آ کر کے بندہ کچھ بولتا ہے باہر جا کے کچھ کرتا ہے، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ کو غصہ آتا ہے کہ وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں، لما تقولون ما لا تفعلون، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا اگزامپل کے طور پر اگر بندگی کا دعویٰ ہے نا تو پھر بندہ بنو بندہ کی طرح، اور پھر بندہ کے دیکھو مثال ابراہیم کے جیسا بندہ بنو، اس کو کہتے ہیں بندہ، اس کو کہتے ہیں دعوے بندگی، کہ جو رب کا حکم آیا سر آنکھوں پر، چاہے کھٹا ہو یا میٹھا ہو، یا ہارڈ ہو یا سافٹ ہو، نرم ہو یا سخت ہو، محبت کے لیول سے ہو یا خوف کے لیول سے، تو ایسا بندہ بنو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے کہا کہ وَعِذِبْ تَلَىٰ اِبْرَاهِيمَ رَبُّ بِكَلِمَاتٍ فَاتَمَّهُنَّ، یاد کرو ابراہیم کو جبکہ اس کے رب نے بہت بڑے بڑے معاملات میں ان کا امتحان لیا، اب وہ ہر امتحان میں 100% پاس ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو انعام کیا دیا، انعام دیا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا قال انی جاعلک للناس اماما، تو اب میں تم کو تمام انسانوں کا امام بناؤں، لیڈر بناؤں گا، لیڈر آف مین کائنڈ، لیکن کس لیے، کس چیز کا امام، امام معنی قائد، رہبر، لیڈر، لیڈر بناؤں گا صراط مستقیم کا، صراط مستقیم کا لیڈر کیوں، کیونکہ صراط مستقیم ہی ایک ایسا راستہ ہے جو بندے کو خدا تک پہنچا دے، بندے کو خدا سے قریب کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ کیا ہے، صراط مستقیم۔ تو وہ راستہ تو قرآن تم کو دکھائے گا، لیکن انگلی پکڑ کے کون چلائیں گے، ایک گاڑی کا کوئی ڈرائیور تو ہونا چاہیے نا، حج میں جاتے ہیں تو کوئی گائیڈ تو ہونا چاہیے نا کہ حج ہم صحیح کریں غلط کریں کیسے کریں، بھائی کیا لکھا ہوا کیسے کرنا بتائیے آپ قدم قدم پہ، تو گائیڈ جو قدم قدم پہ بتاتا کہ نہیں، تو صراط مستقیم کا گائیڈ اللہ تعالیٰ نے کس کو بنایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو، کہ تھیوری سے پڑھو کتاب تورات زبور انجیل قرآن،
اور اگر نہیں سمجھ میں آئے تو پریکٹیکل دیکھ لو ابراہیم علیہ السلام کہ ان کی زندگی گزارنے کا ایٹیچیوڈ کیسا تھا. جو وہ کر رہے تھے وہ صراط مستقیم کا جو ہے لازمی نتیجہ تھا. تو اس لحاظ سے صراط مستقیم کے اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈرائیور بنایا, امام بنایا. لہذا ان کے بس میں سوار ہو جاؤ تو تم بھی جو ہے پہنچ جاؤ. تو اس لحاظ سے ہر ایک آدمی کے لیے سمجھیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی جاننا, واقف ہونا لازمی ہے, کیونکہ آپ کو انرجی مل ہی نہیں سکتی صراط مستقیم کی جب تک آپ ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے فیض نہیں اٹھائیں. لہٰذا فیض اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے اندر جو ہے وہ نالج ہونے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے اتنا اپریشیٹ کیا ہے اور ان کا کیا مقام و مرتبہ ہے. انشاءاللہ ہم تو نیکسٹ لیکچر میں بتائیں گے, آج تو ہم آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی اسٹوری سنائیں گے اور اس کے بعد جو ہے نیکسٹ ہفتے جو ہے ہم ان کے عظمت اور بھی بیان کریں. دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کا جو ہے معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں ایک اور بھی سورہ نحل میں فرمایا ہے, اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ شَاكِرًا لِأَنْعُمِهِ. پانچ سینٹنس اللہ تعالیٰ نے بتایا, اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً, ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ میں اکیلے امت تھے. امت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس کا اپنا جو ہے ایک ڈیسیزن ہو, اپنا ایک فیصلہ ہو, اما یا امو میں نے ارادہ کر. تو ایک ہر آدمی اپنا ارادہ کرتا ہے. اب یہ ہم لوگ امت کیا ہیں کہ ہم سب کا جو ہے ایک ہی فیصلہ ہے کہ اللہ کو خوش کرنا, اللہ کی عبادت کرنی ہے, شرک نہیں کرنی. تو امت مل جل کے ہم مقصد لوگوں کا مجموعہ امت ہے. تو ابراہیم علیہ السلام اکیلے حکومت, کیسے امت ہے کہ جس وقت وہ پیدا ہوئے ہیں دنیا میں, آنکھ کھولے ہیں, دنیا میں چاروں طرف گھٹا ٹوک شرک اور کفر کا اندھیرا تھا. اب ان تمام کے خلاف انہوں نے اپنا ایک الگ ڈیسیزن بنایا کہ میں ان سب کو طلاق دیتا ہوں, اب میں توحید کا پرستار بنتا ہوں, میرا الگ فیصلہ ہے. جبکہ عام طور سے ہوتا کیا ہے, عام طور سے تو دنیا میں جو مزاج ہے لوگوں کا وہ یہ ہے کہ ہو جاؤ ادھر کے ہوا ہو جدھر کے, جیسا دیکھے ہو جیسا دیس ویسا بھیس, جو سب لوگ کرتے ہیں وہی کرو, اپوزٹ ڈائریکشن میں چلو گے مار کھاؤ گے. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ کلمہ غلط ہے, ہو جا ادھر کو ہوا ہو جدھر کی نہیں, ہو جا ادھر کو حق ہو جدھر کو. پہلے دیکھو فیصلہ کرو کیا صحیح کیا غلط, کیا رانگ کیا رائٹ, اب پھر ڈیسیزن لو اور کثرت قلت مت دیکھو. تو اب یہ دیکھ لیجئے کہ ابراہیم علیہ السلام کا جو رتبہ بڑھا ہے کہ جتنا ٹف ماحول رہے گا, جتنا ٹف ایگزام رہے گا, جتنا ٹف قربانی دینی پڑے گی, اتنا رتبہ بھی بلند ہوگا. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ہی ٹف ماحول میں پیدا کیا. وہ ٹف ماحول کیا تھا آپ سمجھ لیجیے, اندازہ کیجئے کہ انسانیت کا جو آغاز ہوا ہے, پہلے انسان کون ہے؟ آدم علیہ السلام, اور سیکنڈ میں لیڈیز ہیں, ان کی بیوی حوا علیہ السلام, پھر انہی سے سلسلہ چلا. تو پہلے انسان خوش قسمتی سے نبی بھی تھے, لہذا توحید کی روشنی میں انسانیت کے سفر کا آغاز ہوا ہے, کوئی ڈارکس نہیں. پھر سفر کا آغاز ہوا تو سارے لوگ اللہ کی بندگی کرتے تھے, شرک سے اجتناب کرتے تھے, لیکن بعد میں شیطان کو کب گوارا تھا کہ لوگ ایسے رہیں, لہذا اس نے دوڑ دھوپ کر کے محنت مشقت کر کے لوگوں کو انجیکشن لگانا شروع کیا کہ فلاں بزرگ کا انتقال ہو گیا, فلاں بزرگ کا انتقال ہو گیا, فلاں اس کا اس انتقال ہو گیا. تب اس کے خاندان والوں کو, اس کے اولاد وغیرہ کو آگے سمجھانے لگے کہ دیکھو فلاں بزرگ چلے گئے تو ان کی یاد تو ختم ہو جائے گی, تو ان کی یاد تو کم سے کم رہنی چاہیے تاکہ ہم لوگ ان سے انرجی حاصل کریں. تو کہا کہ یاد رکھنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا, تو اس زمانے میں فوٹو کا سسٹم تو تھا نہیں, تو ان کا جو ہے ویڈیو بنا لو رکھ لو, تو اس کی کم سے کم تصویر تو بنا کے رکھ لو, اسکیچ تو رکھ لو تاکہ بچوں کو دکھائیں گے یہ اپنے دادا تھے, بہت نیک تھے, ایسے ہی اپنے کو بننا ہے. لوگوں کو بھی دکھائیں گے یہ جو تم نام سنتے نا یہ ہمارے دادا تھے, دیکھو ہمارے گھر میں تصویر تھی. تو اس لحاظ سے جو ہے تصویر بننی شروع ہو گئی. پھر سال دو سال میں گردہ ہوتا پڑ گیا, بھائی کم سے کم اس کے جو ہے میت کی برسی پہ اس کے صفائی تو کرو, گرد میں گرد و غبار ہے تو کم سے کم جو جھاڑ پوچھ کر کے اس کو اگربتی تو تھوڑا دکھا دو, خوشبو تو کر دیا کرو. پھر پانچ سال مرے ہو گئے تو کم سے کم اور پھر ایک پھول تو ڈال دو, گلاب کا پھول کتنے میں آتا ڈال دو اس پہ. پھر اس کے بعد بھی جو اس کو سنبھالنا مشکل ہو گیا دس سال بیس سال میں, تو اس کہا کہ دیکھو یہ سنبھالنا مشکل ہے تو ایسا کرو کہ اس کو سیف کرنے کے فریم وغیرہ کرو. لیکن اس کو بھی پرابلم ہوا تھا, کہا کہ ایسا کرو لکڑی کا بناؤ جو پچاس سال ساٹھ سال چلے,
ये कागज़ ये सब का जो है दीवार उवार पे बना दे तो गलता हो जाता है, लकड़ी का बनाने लगे 50-60 साल में वो भी ख़त्म होने लगा। तो फिर उसने कहा कि ऐसा करो, ऐसा मजबूत बनाओ कि अपना जो पूर्वज है हमेशा के लिए महफूज हो जाए। तो कैसे क्या करना पड़ेगा, पत्थर का बनाओ। और फिर पत्थर का बनाने लगे, फिर उसके बाद साल दो साल के बाद फूल चढ़ने लगा, फिर अगरबत्ती दिखने लगे, फिर इतनी अकीदत हो गई कि अल्लाह ताला से कम इनसे ज़्यादा, लिहाजा फिर शैतान इंजेक्शन लगाया कि छोटे मोटे मामला रहना है तो अल्लाह ताला से इतना दूर जाने ज़रूरत नहीं, इन्हीं से मांग लिया कर। ये अल्लाह ताला के बहुत लाडले थे, करीबी थे, ये जो रिक्वेस्ट कर देंगे फौरन फुलफिल हो जाए, लिहाजा लोग जो है इन्हीं से मांगना शुरू कर दिए। तो अब इस तरह बुत परस्ती का आगाज़ हो गया। बुत परस्ती का जब बहुत ज़्यादा आगाज़ हुआ और इंसानियत फिर गड्ढे में गिरने लगी, कि अल्लाह तबारक व ताला की रहमत को जलाल आया तो अल्लाह ताला ने इंसानियत पे एक एहसान किया कि एक अजीम रसूल को भेज दिया नूह अलैहिस्सलाम। लेकिन वो जो है बुत परस्ती इतनी घुट्टी में पड़ गई थी, अब बुत परस्ती मफाद में जो है जो कहते कि इससे फ़ायदा है नुकसान है, अब फिर जो लोग मूर्ति पूजा रखते थे बुतों को सजा करके तो पंडित पुरोहित को जो फ़ायदा हो रहा था लिहाजा वो अपोज करने लगे। यहाँ तक के वो 950 साल तक ये बात समझाते रहे, लेकिन कौम हिलने के लिए तैयार नहीं हुई। आटे में नमक के बराबर कौम मानी, बकिया मिन जुमला इनकार कर, हिली नहीं बुत परस्त निदम बैठे हुए। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला आया कि जो भी अक्सरियत जो बात नहीं माने तो उसको जो है सैलाब के ज़रिए से तबाह बर्बाद कर दिया गया, और जो कश्ती में बच गए तो उसी से फिर इंसानियत का आगाज़ हुआ, बिल्कुल मलिया मेट करके फिर नए सिरे से अल्लाह ताला ने ज़िंदगी का आगाज़ कर। तकरीबन 70-72 लोग जो कश्ती में बच गए थे उसी से फिर, इसीलिए उनको आदम सानी भी कहा जाता है, सेकेंड आदम। फिर वो 72 लोगों से जो आबादी बढ़ती गई तो फिर वही जो है गुमराही धीरे धीरे फिर जो है आने लगी तो फिर गुमराही आई, तो अल्लाह ताला ने हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। हूद अलैहिस्सलाम भी दावत दिए तो मेजॉरिटी जो नहीं मानी और कम लोग माने तो फिर अल्लाह ताला का अज़ाब आया, मेजॉरिटी को ख़त्म कर दिया गया और माइनॉरिटी से फिर जो है तौहीद जो है फलने फूलने लगा। फिर वक्त के साथ जो फिर गुमराही आ गई, फिर अल्लाह ताला ने समझाने के लिए आखिरी वार्निंग के तौर पर सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। सालेह अलैहिस्सलाम फिर दावत दिए लेकिन वही रिस्पॉन्स, लिहाजा मेजॉरिटी ने इनकार किया और मादूद चंद ने उनका ईमान लाया। फिर अल्लाह ताला का वही सुन्नत साबित हुई कि मेजॉरिटी को अजाब के ज़रिए से ख़त्म कर दिया गया, अब फिर उनके साथ जो ईमान लाने वाले माइनॉरिटी थे उनके ज़रिए से फिर इंसानियत का सफ़र का आगाज़ हुआ। लेकिन इस बार ऐसा घटाटोप अंधेरा छाया कि पूरी दुनिया ही में तारी किया गया, ऐसा लगा कि अब इंसानियत कोलेप्स कर जाएगी। क्योंकि अल्लाह ताला का फैसला है कि अगर जिस रोज़ एक भी हमारा नाम लेने वाला नहीं रहेगा तो हम क्या मतला देंगे, फिर दुनिया को रहने का कोई जवाब नहीं। हाँ, कुछ अक्सर ही ना माने, कुछ मानने वाले हों तो इम्तहान का सिलसिला हम चलाते रहेंगे। एक लड़का भी स्कूल में पास ना हो तो स्कूल क्यों चलाएंगे, एक लड़का भी है तो ठीक है, कम से कम उम्मीद तो है। तो ऐसे माहौल में अल्लाह तबारक व तआला ने अब फैसला किया कि अब जब हर तरफ से चारों तरफ से अंधेरा छा गया पूरी दुनिया में, तब अल्लाह तआला ने कहा अब लगता है कि बहुत अजीम बैट्समैन को भेजना पड़ेगा। जब टीम लड़खड़ा जाती है, पिच साथ ना दे रहा हो तो सबसे बेहतरीन बैट्समैन को भेजेंगे कि नहीं भेजेंगे, तब अल्लाह ताला ने फैसला किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भेज। तो यहाँ पर इन्ना इब्राहिम कान उम्मतन कानतन लिल्लाह, इब्राहिम अपने आप में उम्मत, पूरी दुनिया एक तरफ वो अपने एक तरफ। तब आप समझिए कि इराक मुल्क इराक में उनको भेजा गया और उनका जो शहर था वो उर था, तो पूरे इराक उस ज़माने में इराकी में आबादी थी। इराक जो है दुनिया का सबसे कदीम तहजीब व तमद्दुन का गहवारा है, इंसानियत की आबादी वहीं सिमटी रही, बहुत ज़रखेज़ एरिया है, थोड़ा सा बोए ज़्यादा काट लिए, तो वहाँ जो है कदीम ज़माने से इब्राहिम अलैहिस्सलाम 4000 साल पहले की पर्सनालिटी हैं, और अल्लाह तबारक व ताला ने उनसे इतना खुश हुए कि कुरान मजीद में 114 सूरतें 25 सूरतों में उनका जिक्र किया है, बेदर पे जहाँ पर ज़रूरत पड़ी इब्राहिम को याद करो। 73 मकामात पर कुरान में उनका जिक्र आया है, बात समझ गए। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भेजा मुल्क इराक में, और उनका जो अपना शहर था वो उर, जैसे इंडिया एक मुल्क है और बम्बई में कोई आदमी है जाकिर नायक है तो समझिए कि वो एक शहर है,
تو پورا عراق میں مل جملہ جو گمراہی تھی، لوگ شرک، بت پرستی، یہ سب شرک. اور پھر جو اس کا شہر تھا وہ تو سمجھے کہ بنارس تھا، دم گہوارائے بت کا تھا. اور پھر ان کا خاندان جو تھا وہ تو پنڈتوں کا خاندان، سب لوگ مذہبی جنونی. جیسے محمود مدنی کے جو ہے ہمارے یہاں ایک پورا خاندان ہے، ان کا جو ہے عالموں کا خاندان ہے. تو ایسے جو ہے غیر مسلموں میں بھی پنڈتوں کا خاندان رہتا ہے. تو پورا خاندان ہی جب بتوں کا جب پنڈتوں کا جو تھا. پھر ان کے والد جو تھے وہ تو مینوفیکچرر تھے، مینوفیکچرنگ خود سے بھی کرتے تھے، اب بیچتے بھی تھے، اب وہی کمائی کھاتے تھے. اور اسی کی وجہ سے ان کا اثر و رسوخ اتنا تھا کہ بادشاہ کے پیرالل ہو گیا تھا. سیاسی لحاظ سے تو نمرود کی حکومت تھی، لیکن مذہبی لحاظ سے چلتی اس کی تھی. آپ کو اس کا اندازہ لگانا ہے تو آپ اندازہ لگائیے، اکبر دا گریٹ، اکبر اعظم، نظام الدین اولیاء. آپ ڈیسائیڈ نہیں کر پائیں گے کہ انڈیا میں حکومت دونوں میں سے کس کی تھی، چلتی کس کی تھی. زمین پہ اگر حکومت بادشاہ کی ہوتی تھی تو دلوں پہ حکومت جو ہے اولیاء اللہ کی ہوا کرتی تھی. تو یہ مذہبی لحاظ سے یہ پورا جو ہے انسانیت پر رن کرتا تھا. اب ایسے ماحول میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا، اب اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا، بگیسٹ، بچپن ہی میں عقل و شعور کا امتحان. دیکھتے ہیں کہ ایسے گھٹا ٹوپ اندھیرے میں، پردہ در پردہ، پردہ در پردہ، پردہ، وہ بھی گمراہی بھی، ایک گمراہی نہیں ہے کہ خالی بت کو پرہ بننا، بت پرستی بھی تھی، شاہ پرستی بھی تھی، اور ستارہ پرستی بھی تھی. یعنی کوئی خدا نہیں چھوڑے تھے خدا کے علاوہ، جو دیکھا عظیم ہے وہ خدا ہے، جس سے خطرہ وہ خدا ہے. سارے ستارے خدا، سارے سیارے خدا، چاند خدا، ستارے، سورج خدا، سب خدا، جو بادشاہ آ جائے وہ خدا. نمرود جو ہے کسی کا نام نہیں تھا. عراق کا جو بھی بادشاہ ہوگا وہ نمرود کہلائے گا، مصر کا جو بھی بادشاہ ہوگا وہ فرعون کہلائے گا، یمن کا جو بھی بادشاہ ہوگا وہ تبا کہلائے گا، انڈیا کا جو بھی ہائی لیول پہ ہوگا وہ پریسیڈنٹ یا پرائم منسٹر کہلائے گا، جرمنی کا جو بھی ہوگا وہ چانسلر کہلائے گا، امریکہ کا جو بھی ہوگا وہ پریسیڈنٹ کہلائے گا. اس طرح ہر ملک کا رہتا ہے. تو اس طرح سے جو ہے نمرود جو تھا وہ وہاں کا بادشاہ تھا، لہذا شاہ پرستی بھی تھی، اس کا بھی اپنا زوم تھا، میرے علاوہ کون رب ہے تمہارا، آرگو آئے گی بات میں. تو اس لحاظ سے جو ہے گمراہی کے کئی پردے دے تہیں تھے، اور پھر گمراہیوں میں کئی شیڈ تھے، ہر شیڈ وہاں اپلیکیبل. اب اتنے گھٹا ٹوپ اندھیرے میں ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ڈالا، اب دو امتحان اپنے عقل و شعور، لہٰذا بچپن ہی سے جو ہے مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے. اب درگا پوجا کا ٹائم آیا تو یقینی بات ہے، گنپتی کا ٹائم قریب آیا تو پھر جب ڈیمانڈ بڑھ گا تو کام بڑھا تیزی سے. اب آزر جو ہے وہ کارپینٹر تھا، اس کا والد، ان کے والد جو تھے، اب ماسٹر پیس بناتے تھے، دم منہ بولا پیسہ لیتے تھے. جیسے ہمارے یہاں بقرعید میں جانور جو لوگ پالتے ہیں تو اتنا اسٹائل سے جو اس کے بال وغیرہ لگے کٹنگ کرتے رہتے ہیں سال بھر، کہ اب بقرعید آتے آتے وہ اللہ محمد لکھ جاتا ہے. تب پھر مبئی کے سیٹ کو کیا چاہیے، کسی طرح کونا سے گھما وما کر کے دیکھیں، ادھر سے دکھ رہا کہ نہیں اللہ، ہاں کتنا، 90,000، وہ 9,000 کا 90,000 ہو جائے. مذہب بھی جذبات کا ایکسپلائٹیشن کرتے ہیں. تو یہ بھی جو تھا وہ ماسٹر پیس بناتا تھا ایک دم، لہٰذا منہ مانگے جو ہے قیمت لیا کرتا تھا. تو اب یقینی بات ہے گھر میں جب مینوفیکچرنگ ہوگی اور بہت زیادہ ڈیمانڈ ہوگا، ان کا ایک برانڈ ہوگا آزر کا بنایا ہوا بت، لہٰذا بیٹے کو جو بھی آخری ٹائم میں شامل کر لیتے تھے کہ بیٹا آؤ تھوڑا سا پینٹ کر دو، یہ کر دو، وہ کر دو، میں آ رہا ہوں، تھوڑا یہ کر لو، پینٹ کو گھول لو، کچھ بھی کرو. تو اب یہ بھی جاتے تھے کارخانے میں، کیا کرنا ابو جان، تو ہاں یہ سب دیکھ لو، اس کو یہ کر دو، اس کو ٹھیک کر دو. اب یہاں پر جو ہے اپنا دماغ لگانا شروع، کان بنا ہوا، ابو جان کان تھوڑا بڑا بنائے آپ، ہاں بیٹا کان بڑا رہتا نا تو خوبصورت، کان تو بڑا بنائے تو سنتا نہیں لگتا. اسے جا کے پوچھے تمہارا نام کیا ہے، ابو یہ لگتا گونگا بھی ہے، بولتا بھی نہیں ہے، اے بولو کچھ. کہا یہ آنکھ بنائے لیکن آنکھ تو خوبصورت ہے لیکن دیکھتا ہوتا نہیں لگتا. کہا نہیں، اس طرح بھگوان کے بارے میں نہیں سوال کرتے، کام کرو جو بتا دیں. کہا بیٹا تو بیٹا. تو اس طرح سے جو ہے کبھی جو ہے ابو چلے گئے ادھر، گھوڑا بنا ہوا ہے، گھوڑا پہ سوار ہو گئے، چلو دڑو،
अब दौड़ा तो पता चला वो लकड़ी का बना हुआ है, मिट्टी का बना हुआ, गिर जाता था। अरे ये कैसे तोड़ दिए, पता नहीं चढ़े थे, दौड़ ही नहीं रहा था। फिर मासूमाना सवाल और थोड़ा सा तल्ख करना शुरू किया, अबू जान इसका हाथ टूट गया है लेकिन ये जो है भगवान है तो ये अपने से क्यों नहीं बना लेता, ये डॉक्टर नहीं है क्या? नहीं इस तरह नहीं सवाल करते, काम से काम रखो। फिर सवाल किया, अबू ये आप कहते हैं सब लोगों को बेचते वक्त कि ये भगवान है, ये आपको जब बड़े संकट में आप पड़ जाएंगे तो ये वाला ले लीजिए और दूसरे संकट में पड़ेंगे तो ये वाला ले लीजिए, लेकिन ये कैसे ना फ़ायदा नुकसान पहुंचा सकता है? हमारा खुदा तो वो हो सकता है जिसने हमको बनाया है, जिसको हम बनाए हैं वो हमारा खुदा कैसे होगा? ये बात हमको समझ में नहीं आती। खामोश क्वेश्चन नहीं। तो इस तरह से मासूमाना सवाल जो है बचपन से क्रिएट करना शुरू कर, अपना दिमाग लगाने लगे। मैं देखता हूँ आपको आंखों के सामने कि मेरे आंखों के सामने आप जब लकड़ी का बुत बनाए हैं और उसमें फ़ायदा नुकसान कैसे आ गया मुझे समझाइए आप। आइए देखिए, गिर गया वो अपने से उठ नहीं पा रहा, ये हाथ टूट गया अपने से सही नहीं कर पा रहा, तो मेरा हाथ टूट जाएगा तो कैसे सही करेगा? तो आज़र के जो है कान खड़े होने लगे तो, लेकिन दूसरे तरफ ये होनहार इतने थे कि इनसे उम्मीदें भी बहुत वाबस्ता थी, ये चीज़ें दीगर हैं, ये बच्चा जवान होगा तो पता नहीं क्या होगा, क्योंकि 5 साल पहले की बात करता है ये। तो इस तरह से जो है अल्लाह तबारक व तआला ने अक्ल व शऊर का इम्तहान लिया कि खटा टोप अंधेरे में पैदा कर दिया और अपने दिमाग से जो है तमाम बुतों का इनकार कर सब को निकल नहीं कुछ नहीं। और फिर मासूमाना सवाल छोड़, फिर जब वालिद साहब तो मुँह रोक दिए, वालिद साहब मुँह रोक दिए, लेकिन पब्लिक में भी दोस्तों वगैरह से भी कहने लगे कि भाई मेरा खुदा तो वही हो सकता है जिसने हमको पैदा किया है, जिसको हम खुद से बनाते वो हमारा खुदा कैसे हो सकता है? क्रिएटर को खुदा बना, क्रिएशन को क्यों खुदा बना? उसके बाद जो है पब्लिक वगैरह जो है समझ नहीं रही थी तो एक मरतबा खुद से जो है दावत लेकर के उठे। अभी तक तो खाली सवाल कर रहे थे ना, पुट कर रहे थे, आप जो है मुकम्मल दावत लेकर के उठे। और दावत लेकर के उठे तो सूरह मरियम में आया है, वज़्कुर फिल किताब इब्राहिम इन्नहु काना सिद्दीकन नबिया इज़ क़ाल लिअबीहि या अबत, बड़ी प्यार से जो है अपने वालिद को एड्रेस की, लिमा तअबुदु मा ला यस्मा वला युस्मा वला युग्नी अनक शैअ, आप उसकी इबादत क्यों करते हैं जो ना सुनता है ना देखता है ना कोई फ़ायदा पहुँचा सकता है? बेटा बाप को समझा रहा था, हाँ क्यों? या बत इन्नी कद जानी मिनल इल्म, ऐ अब्बू जान मेरे पास खुसूसी इल्म आया है, मालम यातिक, जो आपके पास नहीं आया तो फत तबे नहीं अहद का सिरातन सवैया, आप मेरी इतबा करें ताकि हम आपको सीधे रास्ते की गाइड करें। वरना होता तो यह कि बाप बेटे को समझाता है, लेकिन अल्लाह ताला अगर बेटे को नवाज दे तो बाप को समझाता है। या बत लाता अबुद शैतान, अब्बू जान शैतान की इबादत मत कीजिए, इन शैतान कान अलरहमान ऐसिया, बेशक शैतान जो है वो रहमान का नाफरमान है, तो वो कैसे आपको खुदा तक पहुँचाएगा? अब यहाँ पर अल्फाज और लाता अबुद शैतान, शैतान की इबादत मत कीजिए, आज़र कभी भी शैतान की इबादत नहीं करता, जिस मीनिंग में हम लोग समझते हैं। दुनिया का कोई से कोई जाहिल से जाहिल जालिम से जालिम आदमी कह दीजिए कि तू शैतान है या शैतान का बच्चा है तो आपको एक थप्पड़ मार दे, मैं शैतान हूँ तू शैतान है तुम्हारा बाप शैतान कहेगा कि नहीं? क्योंकि शैतान का लफ्ज़ जो है वो कॉमन ईवल नक के तौर पर जाना जाता है, कोई नहीं कहेगा शैतान तेरी जय हो, बोलेगा कि साहब जो है कहेगा शैतान तू शैतान तो तू शैतान। तो फिर आज़र कब शैतान की इबादत किया? मतलब यह है कि जिसने शैतान की बात मानी वो शैतान का इबादत गुजार है, जिसने रहमान की बात मानी वो रहमान की इबादत गुजार है। तो इबादत का यहाँ पर जो अल्लाह ताला ने क्लियर कर दिया कि इबादत का मतलब इताअत, हाँ बात तो हम शैतान की मानते ही हैं, इबादत नहीं करते। या बते लाता बुद्धि शैतान, ऐ अबू जान शैतान की इबादत मत कीजिए, मतलब शैतान की बात मत मानिए, उसके नक्श कदम पर मत चलिए। इन शैतान कान अलिर्रहमान असिया, या बत इन खाफ मसक अजाब मिनर रहमान, ऐ अबू जान मैं डरता हूँ कि रहमान के तरफ से कोई अजाब न लायक हो जाए। लेकिन बाप ने रिस्पॉन्स क्या दिया, इतना प्यारा डायलॉग, या बते या बते या बत ऐ अबू जान ऐ अबू जान। उन्होंने कहा काला अराग़िबुन अंता अन आलिहती या इब्राहिम, इब्राहिम वो तो सब क्वेश्चन को मैं तो बचपना का क्वेश्चन ले रहा था, अब तो मुझे लग रहा कि तू मेरे बुतों से मेरे माबूद से मुतनफ़िर हो गया है। लम तनतहे लर्जुमन का वजुरनी मलिया,
تو اگر اب اس حرکت سے باز نہیں آیا تو میں تم کو پتھر مار مار کے سنسار کر دوں گا. کوشچن بند کر. میں تو سمجھتا تھا کہ معصومانہ یہ ہے, تو لائٹلی لے رہے تھے, اب تو معاملہ لگ رہا سیریس ہے, تو سمجھانے بیٹھ گیا مجھ کو. تو اب بس کر, انف از انف. انہوں نے کہا یہ بس نہیں ہوگا, سلام علیہ, گڈ بائے, جا رہا ہوں آپ کے لیے یہ دعا کروں گا. تو آپ یہاں پہ دیکھیے کہ اپنے والد کو ہی جو ہے ایڈریس کرنا شروع کر, کیونکہ ایک بات سمجھ میں آنا الگ چیز ہے اور اس کے لیے کھڑا ہو جانا الگ چیز ہے. کیونکہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے عقل و شعور کا امتحان جو ہے ہو گیا کہ تم غلط کو غلط پہچانتے ہو یا نہیں, صحیح کو صحیح پہچانتے ہو یا نہیں. اس میں تو وہ کامیاب ہو گئے, لیکن اس دعوت کو لے کے کھڑے ہوتے یا نہیں ہوتے. خاص طور سے اس دعوت کی زد اگر آپ کے فائنینس پہ آتی ہو تب تو ایسے بھی آدمی آنکھ چرا لیتا. تو ان کی دعوت کی زد کس پہ پڑنے والی تھی؟ پہلے تو انہی کے پاکٹ پہ پڑنے والی تھی. باپ کی بزنس ڈائریکٹ جب لاک ہوگا تو پھر یقینی بات ہے وہ کہاں جائیں گے, پاکٹ خرچ کدھر سے آئے گا؟ پاکٹ خرچ ابراہیم علیہ السلام مانگے ہوئے تو کہہ تو ہی نے تالا لگوایا, تو ہی نے تو کہا کہ غلط ہے یہ سب. تو اب نئی بزنس جو اسٹیبل ہوگی تب کمائی ہوگی تو دیں گے, نہیں تو کہاں دیں گے؟ بولنے کی کیا ضرورت ہے, پرچار کرنے کی کیا ضرورت ہے, اتنا اسمارٹ بننے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہی نے حرام حرام کیا نا, تو آپ تو کون بت خریدے گا؟ لیکن انہوں نے فائدہ نقصان سے اوپر اٹھ کر کے, جبکہ معلوم تھا کہ آزر مر جائے گا تو یہ پورے اسٹیبل بزنس کس کے حوالے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام اس کے وارث بننے والے تھے نا, لیکن وہ فائدہ نقصان کے نہیں تھے, مفاد پرستی نہیں, حق پرست. کچھ بھی ہو جائے پورے خاندان کی وراثت داؤ پہ لگ جائے, پورے خاندان ان کا جو ہے بنے بنائے تجارت داؤ پہ لگ جائے, نہیں غلط غلط ہے صحیح صحیح. لہٰذا فوراً جو ہے انہوں نے والد کا ایڈریس کیا, پرسنلی بات کیا پہلے والد سے, لیکن والد کا جب یہ جھٹکا آیا تب پھر کہا نہیں آپ تو قوم ہی والا جو ہے ان کو سپورٹ کریں گے. قوم والے کہنے لگے بیٹا تو یہ باپ سے لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے, تو رہا میرے پاس کوئی بات نہیں ہے اور ابو سے معافی بھی مانگ لے. انہوں نے کہا معافی مانگنے کیا بات ہے, وہ توبہ کر لے تو ہم تو اپنے قدموں میں بچ جائیں گے, لیکن اگر وہ غلط پہ رہیں گے تو ہم تو اڑے رہیں گے. کچھ دن ہوا دیکھ قوم والے بھی سمجھ نہیں رہے, وہ بھی جو ان کو بھی سمجھاتے رہے سمجھاتے رہے, پھر اچانک جب باپ اور شاید پورا قوم ایک ہی جگہ جو ہے مل گیا ہوگا مندر وندر میں, جا کر کے دونوں کو ایک ساتھ ایڈریس کر, وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ وَكُنَّا بِعَالِمِينَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَاكِفُونَ. یاد کرو ابراہیم کو جب انہوں نے اپنے والد اور قوم دونوں کو ساتھ بولے, یہ مورتیاں ہیں کیا جس کے تم اعتکاف کیے بیٹھے ہو؟ تو انہوں نے ایک ہی جواب دیا, قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ, ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پایا, ہم بھی اس کے کاپی کر رہے ہیں. تو ڈائریکٹ کہا انتم و آباکم الاقدمون, جتنے بھی تمہارے باپ دادا تم لوگ سب گمراہی. تو قوم والے نے کہا بھی کہ ابراہیم مذاق کر رہے ہو یا سیریس ہو؟ کہا رہے ہم سیریس بات کر رہے ہیں, لیکن پھر بھی کوئی مانے نہیں. تو آپ جانتے ہیں کہ پھر انہوں نے سبق سکھانے کے لیے کیا کیا. تو یہ بت پرستی تو کم سے کم جو زبان کے حد تک تو انہوں نے جو ہے کلیئر کر دیا, والد کو بھی دعوت دے دیے, والد سے مراد پورا خاندان, قوم سے پورا جو ہے اپنا شہر تو ہو ہی گیا ہوگا. اس کے بعد جو ہے انہوں نے دیکھا کہ ستارہ پرستی بھی ہے. اب یہ بت پرستی تو ہر ایک بچہ کو معلوم ہے کہ یہ غلط ہے. کسی بھی بچے پانچویں کے بھی بچے سے بولو کہ بھائی لکڑی کا ہم ایک بت بناتے ہیں اور اسی کو فائدہ نقصان کا مالک سمجھتے ہیں, تو یہ صحیح ہے یا غلط؟ تو کہے گا غلط. مکے میں تو اس طرح اس لیول کی بت پرستی تھی, آپ سمجھ جائیے اندازہ کیجئے کہ مکے والے جو شرک کرتے تھے وہ کیا کرتے تھے کہ ساتھ میں تو بت رکھنا ہے, اب پیسہ نہیں ہے نا تو کیا کرے کہ آٹا ہی کا بت بنا لیتے تھے, آٹا گودے اس کا ناک نقشہ وقشہ بنا لیے, ایک بت ہے اپنا, چلو سفر میں ساتھ رہے گا, ہلکا بھی رہے گا اور قیمت بھی نہیں لگے گی بنانے میں, مینوفیکچرنگ میں اس کا کتنا ٹائم لگے گا, پانچ منٹ میں بن جائے گا آرام سے. لیکن کبھی سفر میں گیا کھجور پانی ختم ہو گیا تو کچھ کھانے کو نہیں تو کیا کیا جائے, کچھ ہے نہیں ہے, کچھ نہیں بس ایک بت ہے وہی بچا ہوا, کہ لا اسی کو کھول کے کھا لیتے, ستو کا بت بنا کے رکھے ہوئے ہیں اسی کو پی گئے. تو یہ بتوں کی حقیقت تھی. تب جو بچہ اپنے باپ کو یہ کرتے دیکھا ہوگا تو سمجھتا کہ نہیں یہ پرمپرا ہے جس کی وجہ سے ہم اس کو نبھا رہے ہیں, ورنہ اس میں کوئی حقیقت تو ہے نہیں. لیکن ستارے کے بارے میں تھوڑا سا دماغ تو لگے گا, بھائی ستارہ تو یہ تو اگتا ہے ڈوبتا ہے, سورج ہے یہ تو دیوتا ہو سکتا ہے, کیونکہ اس تک ذہن رسائی ہونا تو مشکل کام ہے. وہ تو عقل مند ہی آدمی کہے گا کہ یہ اس کا ڈیلی اگنا ڈیلی ڈوبنا, ایک سمت سے نکلنا دوسرے سمت میں ڈوبنا, کبھی ناغا نہ کرنا, یہ تو آقا کا ایٹیچیوڈ نہیں, یہ غلام کا ایٹیچیوڈ ہے.
لہٰذا یہ لگتا ہے کہ کسی کا اوبیڈنٹ ہے، کسی کا فرما بردار ہے، یہ مالک کیسے ہو سکتا ہے؟ مالک رہتا تو جب چاہتا نکلتا، جب چاہتا ڈوبتا، کبھی ناکا کرتا، کبھی چھٹی مارتا۔ تو اس کا جو ہے فنکشن بتا رہا ہے کہ یہ کسی کا غلام ہے، تو اس کے لیے تو بہت دماغ لگے گا۔ تو جو ہے انہوں نے جو ہے قوم کو ستارہ کی جو ہے ستارے اور سیارے کی جو ہے بے بسی ظاہر کرنے کے لیے انہوں نے ایک جو ہے پورا جو ہے ڈیمونسٹریشن کرایا، ڈیمو لیکچر لیتے ہیں نا، ڈیمونسٹریشن کرا کے دکھایا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ لہذا سمجھے کہ ستارے کا جس روز میلہ رہا ہوگا سارے لوگ جو ہے اسٹیڈیم میں جمع رہے ہوں گے آسمان کے نیچے، تو اس روز ستارہ بھی نکل رہا ہوگا اور پھر جو ہے 12 بجے رات کے بعد چاند بھی نکل رہا ہوگا اور پھر صبح میں سورج بھی نکل رہا ہوگا، کوئی ایسا دن ان کا اپنا فکس رہا ہوگا۔ لہٰذا سارے لوگ اسٹیڈیم میں آئے ہوئے ہیں کہ آج ستارہ بھی نکلے گا، بڑا والا ستارہ، چاند بھی نکلے گا آدھی رات کے بعد اور صبح میں سورج بھی نکلے گا، تو ایک ہی دن میں تینوں کام ہو جائے گا۔ سارے لوگ میلہ میں گئے ہوئے تھے ایک دم آرام سے، ابراہیم علیہ السلام وہاں پہنچ گئے، پہنچے تو سارے لوگ تعجب رہ گئے، اچھا ان کو مانتے کم سے کم، بتوں کی گڑبڑی کرتے ہیں، بتوں کے جو ہے خلاف بولتے ہیں، لیکن لگتا ستارہ کو آؤ ویلکم ویلکم، کم سے کم یہاں تو آئے، آئے بیٹھے آرام سے، کیا حال ہے، ٹھیک ہے، ہاں بہت مزہ آ رہا، بہت مزہ آ رہا ہے، ایک دم آرام سے بیٹھے، کھٹیا اٹھیا پہ بیٹھے ہوں گے آرام سے، دوست احباب چاروں طرف سے گھیر لیں گے، کیونکہ اسمارٹ وغیرہ تو تھے، ذہین تو تھے، چاروں طرف سے پبلک گھیرے ہوئی۔ اچانک جو ہے وہ ٹائم ہوا ستارے کا نکلنے کا، ستارہ نکلا، سب لوگ اپنے اپنا ستارہ اپنے اپنا خاندان کے لحاظ سے بنائے ہوئے تھے، یہ ہمارا خاندان کا ستارہ ہے، یہ ان کے خاندان کا، یہ ان کے خاندان۔ ابراہیم علیہ السلام بولے میرا کون ستارہ، بڑا والا جن کا کہا یہ میرا رب ہے، آئی ایم ریڈی ٹو ایکسیپٹ اٹ، میں اس کو مانتا ہوں۔ سب لوگ تالی بجائیں گے، کم سے کم کوئی تو ایک تو مانے، چلو آپ سب لوگ کہہ کے بھائی کہ اس میں تو ان کو پرابلم نہیں ہے، کیونکہ ثابت کرنا تو ان کو بہت اچھے اثر آتا ہے۔ سب لوگ انجوائے کے 2-1 گھنٹہ، 12 بجے رات بجے ہوں گے کہ جو ہے وہ ڈوبنے لگا ستارہ، کہہ رہے یہ کہاں گیا میرا والا، لگتا وہ ڈوب گیا، اس کا ڈوبنے کا ٹائم ہو گیا۔ نہیں نہیں، آئی ایم ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ سچ ٹائپ آف ستارہ، یہ ڈوبنے والے کو میں پسند نہیں کرتا، یہ اپنا ڈیفینس نہیں کر پایا تو میرا خاک کرے گا، یہ جب ڈوبا رہے گا ہم کو مصیبت آ گئی تو ہم کس کو بلائیں گے، ہمارا خدا تو وہ ہونا چاہیے ہر وقت رہے، الحی القیوم رہے، قسمت پرابلم آ جائے، 3 بجے رات میں پیٹ میں درد ہو گیا، پھر کس کو بلائیں گے، کس کو پکاریں گے۔ میں نے اس کو نہیں پہن لیا، آئی ڈونٹ لائک، چلو بھائی ستارہ نہیں چلتا تو دیکھو کبھی نکلے گا چاند، ایک بڑا سا چاند نکلا، کہاں یہ بگیسٹ، یہ بڑا لگ رہا، ہاں اس کو میں ماننے کے لیے تیار ہوں، یہ بڑا ہے، یہ پرابلم سولو کر سکتا ہے، فائدہ پہنچائے گا۔ لیکن جو ہے فجر کا وقت آتے آتے وہ چاند بھی ڈوبنے لگا، کہا ارے اس پیلا کیوں پڑ رہا ہے، جانڈس ہو گیا کیسے، کہا یہ بھی جو ہے دھیرے دھیرے ڈوب گیا، کہا ارے یہ ڈوبنے والا، فوراً بولے کہ اگر میرے رب نے مجھے ہدایت نہیں دی جاتی دی ہوتی تو میں بھی تمہارے ہاتھ چڑھ جاتا، میں بھی ڈوبنے والے کو میں پسند نہیں کرتا۔ سب لوگ کہہ رہے ابھی تو مانا تھا، پھر یہ کر دیا۔ پھر صبح کا سب لوگ انتظار کے، سورج جو ہے آب و تاب کے ساتھ تاریکی کے پردے کو چاک کرتے ہوئے نکلا، کہا یہ لگتا ہے یہ اس کو میں رب مانا، ہاذا ربی ہاذا اکبر، فلما راب شمس باز وطن ہاذا ربی، یہ ہے یہ میرا۔ لیکن پتہ چلا کہ جب مغرب تک آتے آتے 12 بجے کے بعد وہ ڈھلنا شروع ہوا، مغرب پہ آتے آتے وہ پیلا پڑ کے ڈوب گیا۔ پھر انہوں نے کہا قوم کے لوگوں کان کھول کے سن لو، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ انہوں نے دم نعرے تکبیر لگا دے نا، انہوں نے نعرے توحید لگایا کہ میں تو اپنا رخ اس ذات کی طرف کرتا ہوں جس نے کائنات کو پیدا کیا، زمین آسمان کو پیدا کیا ہے بالکل یکسو ہو کر کے، وما انا من المشرکین، آئی ایم ناٹ ریڈی ٹو ایسوسیٹ اینی پارٹنر ٹو اللہ، میں شرک کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، نہ ستارے کو، نہ چاند کو، نہ سورج کو۔ قوم جو سمجھ گئے کہ یہ تو، سارے لوگ ان پر ٹوٹ پڑے کہ ابراہیم تم سے بہت امیدیں ہیں، تمہارا نشٹ ہو جائے گا، یہ ستارے کا سراب پڑ جائے گا تم پہ، ایسا مت کہو، منہ بند کرو، ارے میں تم لوگ خدا کے ساتھ شریک کرنے سے نہیں ڈرتے ہو، اب میں ان سے بے جان سے ڈروں؟ سارے لوگ کہ دیکھو تمہارا کیا ہوتا،
तुम भूतों के बारे में भी बोलते हो, देवी देवता के बारे में भी, अब इनके भी पंगा लेने लगे हो, अब तुम्हारा देखो नष्ट होना। अरे बेवकूफ़ लोग, खुदा से तुम नहीं डरते, उनसे पंगा ले रहे हो, उनके साथ जो एसोसिएट कर रहे हो, देखो कौन अमन में रहता है, कौन जो है जी में रहता। तो इस लिहाज से उन्होंने पूरा डेमोन्स्ट्रेशन करा करके, ये जो है ये मामला नहीं था कि वो जो है उनका इल्म ऐसे ऐसे बढ़ा था, वो उन्होंने जो है ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो थे ना, इनका सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ा स्ट्रांग था। मजहबी लोग बड़े खुश मिजाज होते हैं ना, ऐसे तकरीर करें आंसू बेहतर है, बहुत मज़ा आता, रुला दिया मज़ा आया। लेकिन ये बोरिंग ये कितना दिन तक चलेगा, तो ये सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ज़्यादा था, इंजॉय कर कर करके करते, अभी देखिए और भी इंजॉय करें। तो सारे लोगों पे सितारे का भी, जो अकलमंद थे वो इशारा का भी है, भाई बात सही है, डूबने वाला कैसे हमारा खुदा हो सकता, जो अपना डिफेंस नहीं कर पाता वो हमारा क्या फर्क डिफेंस करेगा। फिर भी कौम जो इन्हीं को डरा रही थी, देखो आज नकल, तुम पे तो मुसीबत आनी है, शराब तो पढ़ना है, तुम देखो आज नकल आज नकल। अब भूतों के साथ जो तुम किए हो उसका भी शराब पड़ेगा, इनको लगा कि रुको तुमको बताता हूँ ये भूतों की हकीकत क्या, बताना ही पड़ेगा, और डेमोन्स्ट्रेशन करा के बताया तो ज़्यादा समझ में बात आती है। लिहाजा उन्होंने कहा कि अच्छा एक मौके की तलाश, मौका आने दो फिर मैं तुमको बताता हूँ। मौका आया, एक ऐसा मेला आया जिसमें पूरी आबादी जो है, आबादी छोड़ करके कोई खेत खलिहान में चली जाती थी, बाग वगैरह में, जंगल में, और वहाँ पर जो मेला वाला लगाते थे, इंजॉय करते थे, एक दो दिन के बाद आ जाते थे। तो इसी तरह से जो है वक्त आया, सारे लोग खाना वाना बना करके पैकिंग किए, और जो बेहतरीन जो है आइटम बनाए थे तो आइटम में से थोड़ा सा जो है मंदिर में भी भेज दिए, जैसे हमारे अवतार बनता था थोड़ा सा मस्जिद में भेज देते हैं, बकिया खाते रहते हैं, ऐसे थोड़ा सा मंदिर में भेज दिया, बकिया लेकर के सब जो है चले गए। अब दोस्त यार बोले इब्राहिम चलते क्या, उन्होंने कहा नहीं मेरा मूड ऑफ लग रहा, तुम लोग जाओ। उन्होंने भी कहा गनीमत अच्छा है, इसको रहने दो, ज़्यादा मत इंसिस्ट करो, वरना वहाँ भी जाएगा तो सवाल ही खड़ा करेगा, मजाक खड़ा कर देगा, ये बेहतर है ना जाए, क्योंकि जो इस तरह क्वेश्चन करते हैं ना आप, देखिए शादी में जाइए कहिए कि ये फजूल खर्च ये है, तो आपको दावत ही देना छोड़ कर, अच्छा ये ना आए तो खाम खा जाए 50 मिनट, क्योंकि लोग खर्च करता किस लिए, तारीफ सुनने के लिए, अब पता चला गया कोई 10 लाख खर्च भी किया आपका, बेकार किया तुम, अगर बेवकूफ़ है क्या, इसी को साइड कर दो। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को छोड़ देगा, अच्छा अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि सब लोग चले गए, औरत मर्द बच्चे उच्चे सब चले गए, बड़ा सा कुल्हाड़ा लिए, अब कुल्हाड़ा लेने के बाद मैन जो बड़े से बड़ा मंदिर था उसमें घुस गया था। अब भूत तो एकदम सजावट एकदम बेहतरीन से जो है तरह तरह के हाथी घोड़ा खच्चर ये वो फलां ढिकां सब चीज़ बना, एक जो था बिगेस्ट बड़ा था बीच में था एकदम कई हाथ पाँव के साथ, अब खाना पीना एकदम तरह तरह के आइटम रखे हुए थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम घुसे, फिर जो हाय हेलो किए भूतों से, ये पूरा जो है इसमें आया है सूरह साफ़ात में पढ़िए आप, वो इतना मज़े लिए इंजॉय किए उनका कि खाना सब जो है जमा किए प्लेट में लिए, और हर भूत के पास ले जा करके कहते थे मालतन तक खाओ ना, तुम्हारे लिए आया ना, मेरे लिए कुछ थोड़ा आया है, टेक इट। अच्छा ये नहीं खाते क्या, मेरे हिसाब से जो है बोल रहे हैं कि अच्छा फ्रूट नहीं ये खाते तो कम से कम तो फ्रूट तो खाओ कुछ तो खाओ, और नहीं खाते थे तो कहते थे कि माला तनते कौन, कम से कम बोलो तो सही कि तबीयत ख़राब है क्या है क्यों नहीं खाते, फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आता था तो कुल्हाड़ा देते थे गिरा देते, फिर फ़ायदा क्या तुम्हारा, ना खाते हो ना बोलते हो, खाली पड़े हुए हो और देख रहे हो टकटकी जल गिर जा, मारते थे। और कुरान में आया कि दायां हाथ से मारते थे, फजरबम बिल यमीन, फिर हर एक बुद्ध के पास जाते जाते थे, लो खाओ तुम्हारे लिए आया है ये तुम्हारा है, और नहीं खाते तो बोलो तो सही कि क्यों नहीं खाते, माला तंत कौन क्यों नहीं बोलते, बोलो नहीं बोले मारे एक गिरा। इस तरह से पूरे मंदिर में सारे बुतों को पाश पाश कर जा, कोई काम का नहीं, खा मखा जाए बोझ बना हुआ, लेकिन बड़ा जो था उसको जो क्या, अच्छा तुमको चलो माफ़ करता हूँ, माफ़ कर दिए, आप जो कुल्हाड़ा था उसके हाथ में थमा दी जा, अब क्या चलो आपसे हो गया काम, अब मैं जा रहा हूँ घर। अब घर चले गए, शाम में जब सारे लोग आएंगे तो जो ज़्यादा मजहबी होगा पहले कहाँ जाएगा, पहले मंदिर का दर्शन करेगा ना, अब पंडित लोग तो खाना पे तो ध्यान ही होगा कि खाना जो आया होगा तो कौन खाएगा, बुद्ध कुछ थोड़े नहीं खाएगा, हमारा बच्चा खाएगा, तो ले लेते हैं सब। गया तो वहाँ तो अंदर जैसे घुसा तो वहाँ तो सलसला आया हुआ है, पूरा उलट पुलट तोड़ फोड़, ये क्या जलजला है, लेकिन देखा बड़ा तो सही सालिम है, ऐसा कैसे होगा कि
جو ہے چھوٹا گر جائے گا بڑا رہے گا. لہٰذا سب لوگ جو ہے جمع ہونے لگے, ارے یہ کیا ہوا, یہ کیا ہوا, یہ کیا ہوا, کیا ہوا, دیکھو بتوں کے ساتھ بھگوان کے ساتھ ایسا کیسا ہو گیا. کہا دیکھو بڑا صحیح ہے, چھوٹا سب پڑا ہوا ہے. سب کہا کہ من فعل ھذا بآلہتنا انہ لمن الظالمین, جس نے یہ حرکت کی ہمارے دیوتا کے ساتھ وہ ظالم ہے. تو کسی نے چپکے سے کہا یقال لہم سمینا فتن یذکرہم یقال لابراہیم, ابراہیم نام کا ایک لڑکا ہے جو آزر کا بیٹا ہے, وہ برابر ان کی برائی کرتا رہتا ہے. تو دوسرا کوئی بولا ہوگا کہ ہاں وہ آج گیا بھی نہیں تھا, ہاں تو پکا وہی کیا ہوگا. تو آپ کہا کہ بلاؤ اس کو, سارے پبلک کے سامنے بلاؤ تاکہ ایسی سزا دے تک اس کو نشان عبرت بلا دو. آج تک ابراہیم علیہ السلام پر ہاتھ کیوں نہیں ڈالے تھے, اس لیے نہیں ڈال رہے تھے کہ آزر کا بیٹا تھا, اور آزر کیا تھا, مذہبی پیشوا تھا, لہٰذا اس کے بیٹے پہ کوئی بھی عام آدمی ہاتھ نہیں ڈال سکتا. پرائم منسٹر کا بیٹا کوئی حرکت کرے, یا سونیا گاندھی کا بیٹا اگر راہل گاندھی کا پھاڑ دیا پیپر, تو کوئی کچھ ہوا کچھ, جب ایک حد سے زیادہ گڑبڑی کرے گا تب تو اس کو ہی لیا جائے گا نا. تو اب تک اس کو لوگ جو ہے برداشت کر رہے تھے کہ بھائی آزر کا بیٹا ہے, باپ گرچہ جب بیٹے پہ غصہ آتا ہے لیکن اگر ایک تھپڑ مارنے جا رہے تو پھر باپ جب بیٹے کا ساتھ دے دیتا. لہٰذا پبلک جو ہے ڈیرنگ نہیں کر پا رہے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام پہ ہاتھ ڈالیں, لیکن اب پبلک کا ڈیسیزن ہوا کہ انف از انف, اب جو برداشت نہیں ہوگا, یہ تو بتوں کے ساتھ ہی ہے, منہ تک جب تک تھا وربل تھا تب تک ہم برداشت کیے, اب تو یہ فزیکل توڑ دیا ہے تو بچوں کا وشواس اٹھ جائے گا تو پھر کیا ہوگا, ہمارے پرمپرا کا کیا ہوگا. تو اس نے تو لمٹ کراس کر دیا, بلاؤ اس کو پکڑو. اور پھر یہ آزر کو بھی نوٹس دیے ہوں گے کہ دیکھو بھائی تمہارے بیٹے نے یہ حرکت کی ہے تو اب تم سنبھالو کیا بولتے. اس نے جب دیکھا یہ حرکت تو کہا بھائی ہم بھی باز آئے اس سے, یہ ہم بچہ جو ہمارے کنٹرول سے بھی نکلا ہوا ہے, اب تم لوگ جو مرضی کرو ہم بیچ میں نہیں آئیں گے. تب ان کو فری ہینڈ مل گیا ایک دم.